نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میرے محترم سامعین حضرات آج کا جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ روزے کی حالت میں کیا ہے سر یا داڑھی وغیرہ یا جسم کے کسی بھی حصے پر ہم تیل لگا سکتے ہیں تو میرے محترم سامعین حضرات یاد رکھیے روزے کی حالت میں بھی الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ سر میں یا داڑھی پر یا جسم کے کسی بھی حصے پر چاہے سادہ تیل ہو یا خوشبودار تیل ہو آپ لگا سکتے ہیں اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے انشاءاللہ آپ کے روزے کو کچھ بھی نہیں ہوگا میرے محترم سامعین حضرات الحمدللہ یہ مسئلہ جو آپ نے سماعت کیا ہے اس وقت بہت ہی اشد ضرورت ہے اس کے متعلق جاننے کی جو کہ ہم نے اس کا جواب جانا ہے اگر ہم یہ پسند کرتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہمارے دوسرے بھائی بھی سنیں ہمارے دوست و احباب تک یہ مسئلہ پہنچے تو پھر ابھی اس مسئلے کو شیئر کیجئے تمام دوستوں تک اس مسئلے کو پہنچائیے انشاءاللہ آپ کو بھی ثواب ملے گا اور ان کو بھی بہت فائدہ ہوگا اور اسی کے ساتھ ہمارے اس چینل کے مستقر رکن بننے کے لیے بلا کسی تاخیر کے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس کے ساتھ آپ بھی کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں تو واٹس اپ نمبر آپ کے سامنے چل رہا ہے آپ بلا کسی تاخیر کے اپنا کوئی بھی مسئلہ پوچھ سکتے ہیں انشاءاللہ قرآن و حدیث کی روشنی میں جواب دیا جائے گا اللہ عز و جل مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں قرآن و حدیث کے مطابق اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے